बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आज का हमारा जो टॉपिक है मानसर लेक, जो फोर्थ की इंग्लिश में लिया गया है। टॉपिक है मानसर लेक। मानसर लेक कौन थे गोबरे इसमान पढ़े थे मानसर लेक क्या गो मानसर लेक झील लेक गो झील झील मानसर मानसर एक झीलोक नाव लेगो झील मानसर नाव यानी मानसर लेगो झील मानसर क्या गो झील मानसर झील मानसर झील मानसर यूस एक से जाय रॉयस एक से जाय रॉयस इस एक से जाय रॉयस से मैं तो बह की ही दरिया हुई पड़े पर तो वो शुमार में अच्छा नहीं मैं शेर पहले बात है अच्छा नहीं मैं झील डाल चुका हूँ शुमार तो अच्छा शुमार से कितने साल एक जारी के मानसर लेक झील मानसर मानसर लेक झील मानसर इस जुम जमि नीश दहठ किलोमीटर दूर क्या दहठ किलोमीटर टू इट इज सराउंडेड बाय हिल्स दैट आर रिच इन फॉरेस्टस इस झील मानसर बचा यह वलिथ हिल हिल गए पहाड़ हिल क्या गए पहाड़ हिल गए पहाड़ हिल गए पहाड़ हिल दैट आर रिच इन फॉरेस्टस तम पहाड़ सन जंगलों सलिथ सराउंड गो वलिथ झील मानसर द सर्कमफेरेंस ऑफ द लेक इज 4 किलोमीटर्स दस अमी फसल फहलाव सर्कमफेरेंस का फहलाव लेक झील ओर किलोमीटर क्या 4 किलोमीटर्स मानसर इज ए पॉपुलर पिकनिक स्पॉट इन जम्मू अपार्ट फ्रॉम बीइंग ए होली साइट फ्रॉम हिंदूज दस झील मानसर यह पॉपुलर पिकनिक सटॉप पॉपुलर पिकनिक स्पॉट पॉपुलर अ खास टूरिस्ट प्लेस अ खास जिमन सालन खतरा खास जय इन जम्मू जिमिस मन अपार्ट फ्रॉम बीइंग ए होली साइट फ्रॉम हिंदूज बेक तरफ छ खास जय अ मुकद्दस जय हिंदन खतर अकीन हिंदन खतर छ खास जय अ मुकद्दस जय द जम्मू एंड कश्मीर टूरिज्म डिपार्टमेंट हैज लेड द लेक with stones around it and developed pathways for visitors who can go for boating in the lake department of tourism department and chakarmas kam tim ch at lake us at jilas in kayan han das banaymas kyan banaymas kayan han das around it as any developed pathways business kajmas wat visitors solely nan kata visitors gas selani यम नेबर पे सैल कर खर सो तफरी कर खर विजिटर्स तमने खर बनाम वक्त टूरिज्म डिपार्टमेंटन हू कैन आलसो गो फॉर बोटिंग इन द लेक बेमो मज बोटिंग करा तो इसे गोबरे वन बोटिंग क्या गई बोटिंग गई नावों मज चलान नावों मज कर नाव नावों मज खस नावों मज कर सैल इन अ झील इन द लेक अ झील मन द ईस्टर्न बैंक ऑफ द लेक दपान अत बैंक किस मशरक साइडस पे मशरक किनारस पे झील अत झील किस मशरक किनारस पे देर आर सम एंशंट टेम्पल्स ऑन द बैंकस ऑफ द लेक तथा कह सम कदीम प्रोन मंदिर ऑन द बैंकस ऑफ द लेक अत झील किस किनारस पे क्या झील किस किनारस पे प्रोन मंदिर एंशंट कदीम एंशंट गई कदीम कदीम प्रोन मंदिर अत झील किस किनारस पे विच आर विजिटेड बाय डिवोटीज अकीदत मंद कर विजिट विच आर हिंद एंड हिंद हिंद ये मंद रहा कुदरती हूं द टेम्पल आम हिंद हिंद अकीदत मंद कर सल अप टेम्पल मज न्यूली वेड कपल्स मेक थ्री राउंड्स अराउंड द टेम्पल and they believe it would bring them joy newly wed couples yama no no khandar chasa korba tas tas jor no no khandar karmit mari mara ch kara kam ab chhe dewa tre chakar at man mandran andin kya chhe dewa tre chakar andin
یِم چھِ دَپان أمۍ ہسا أمِس سۭتۍ میلہِ اَسہِ خوشی جاے گٔے خوشی برٛنٛگ برٛنٛگ گوٚو لانا یِمَن چھِ یہِ بِلیٖو گوٚو یہِ کِہیٖنۍ تاکہِ اگر ہسا أسۍ یِمَن مَنٛدرَن أنٛدۍ ترٛےٚ راوُنٛڈ دِمو ترٛےٚ چَکَر دِمو اَسہِ میلہِ اَمہِ سۭتۍ خوشی کُس وَنان نٔے نٔے مہر نِولی ویڈ کَپلٕز نٔے نٔے مہری مہراز یِم چھِ دِوان ترٛےٚ راوُنٛڈ یِمَن مَنٛدرَن أنٛدۍ أنٛدۍ اینٛڈ بِلیٖو یِمَن چھِ پَنٕنۍ جایہِ یقیٖن آسان اَمہِ سۭتۍ یہِ اَنہِ اَسہِ خوشی یہِ میلہِ اَمہِ سۭتۍ میلہِ اَسہِ جاے جاے گٔے خوشی سَم کوٚمنِٹی آف دَ ہِندوٗز ہِندٮ۪ن ہٕنٛز کینٛہہ زٲژ چھِ کَران کٲم کیٛاہ کَران کٲم پٔرفارَم مُنڈَن یِم چھِ کَران کٲم مُنڈَن مطلب گوٚو فٔسٹ ہِیَر کَٹ آف دِیَر میل چِلڈرٛن ہِندٮ۪ن ہٕنٛز منٛز کینٛہہ ہِنٛدۍ زٲژ یِمَن چھِ کینٛہہ ہِنٛدۍ یِوان یِم چھِ کَران کٲم یِم چھِ کَران اَتہِ کٲشِر پٲٹھۍ یِتھ پٲٹھۍ أسۍ چھِ وَنان زَڈ کٲسہِ یِم چھِ کَران کٲم یِم چھِ یِمَن پَنٕنٮ۪ن شُرٮ۪ن مگر کٕمَن شُرٮ۪ن میل چِلڈرٛن لٔڑکَن صرف لٔڑکَن ہٕنٛز زَڈ چھِ یِم کاسان اَتہِ کَتہِ چھِ کاسان اَتھ جیٖل کِس اَتھ کِنارَس پٮ۪ٹھ مَشرِقی کِنارَس پٮ۪ٹھ یِم ٹیمپٕل چھِ یِوان بَناونہٕ اَتہِ چھِ یِم زَڈٕ کاسان کٕم چھِ کاسان زَڈٕ ہِنٛدۍ ہِنٛدٮ۪ن ہِنٛدۍ کینٛہہ أکیاہ ہِنٛدٮ۪ن ہِنٛز کینٛہہ زٲژ کینٛہہ أکیاہ تِمَن چھِ اَتہِ کاسان زَڈٕ فٔسٹ ہِیَر کَٹ گۄڈنیُک مَس شُرۍ سُنٛد بیٚیہِ کیٛاہ چھِ کَران کٲم بیٚیہِ چھِ دِوان نٔے مہری مہراز ترٛےٚ چَکَر اَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ کَتھ أنٛدۍ أنٛدۍ دِوان یِمَن مَنٛدرَن أنٛدۍ أنٛدۍ تاکہِ اَمہِ سۭتۍ میلہِ اَسہِ جاے وۄنۍ کیٛاہ اوس اَسہِ سَمٕجھ گوٚبرو یہِ جیٖلہِ مانسَر چھِ اَسہِ اَکھ مِثال اَکھ یہِ پَنٕنۍ اَسہِ جیٖلہِ ڈَل چھِ سرینَگرَس منٛز اَسہِ چھِ وٕچھمٕتۍ تُہۍ چھِو گٔمٕتۍ اوٚتانۍ تُہۍ ٲسِو جیٖلہِ ڈَلَس پٮ۪ٹھ گٔمٕتۍ جیٖلہِ مانسَر پٮ۪ٹھ چھِو تُہۍ گٔمٕتۍ کِہیٖنۍ مگر جیٖلہِ ڈَل چھُو تۄہہِ وٕچھمُت یِتھَے پٲٹھۍ مان تہٕ یِہوٚے شَکلا جیٖلہِ مانسَرٕچ تہِ مگر سُہ جیٖلہِ مانسَر چھِ جیٚمِس منٛز کَتہِ چھِ جیٚمِس منٛز جیٚمہِ نِش کوٗتاہ دُہٲٹھ کِلوٗ میٖٹر چھِ اَسہِ جیٚمہِ نِش دوٗر ییٚتہِ چھِ سَراوُنٛڈِڈ بَے ہِلٕز ییٚتہِ چھِ پہاڑو سۭتۍ ؤلِتھ پہاڑ کیو گَنٛڈیو جنٛگلو سۭتۍ ؤلِتھ تَتھ سَرکَم فرٛٮ۪نٛڈَس آف لیک اِز 4 کِلوٗمیٖٹر اَمیُک سَرکَم فرٛٮ۪نٛڈَس چھُ اَمیُک پھٔہلاو چھُ 4 کِلوٗمیٖٹر تہٕ اَمہِ پَتہٕ چھِ کَرٕنۍ کٲم اَمہِ پَتہٕ چھِ گوٚبرِ وٕچھو آز گوٚو عیٖز ہَن گٔے کٲفی کیٛازِکہِ تُہۍ چھُنہٕ زیادٕ ہایَر کَلاس کینٛہہ تُہۍ چھُو لۄکُٹ ژوٗرمہِ جَمٲژ سۭتۍ بَچہِ تہٕ سانیو سکوٗلو منٛز چھِ غریٖب گَرو پٮ۪ٹھ بَچہِ یِوان یِم چھِنہٕ بَڑیو فیملی منٛز أمیٖر گَرو پٮ۪ٹھ آسان کِہیٖنۍ تہٕ مےٚ چھِ اُمید تُہۍ لیٚکھِو وٕچھِو حالَس سَمجھو یہِ لیسَن سَمجھو پٔرِو ہرپہٕ ہرپہٕ تہٕ باقٕے بیٚکِس لیکچَرَس منٛز تَتھ منٛز وٕچھو أسۍ سوال یِن کینٛہہ کوسچن یِن سُہ گٔے بیٚکِس لیکچَرَس منٛز باقٕے وَسلام.